جو نسلہ ٹاور کا کیس پچھلے کئی عرصے سے جو ہے سپریم کورٹ میں جو ہے سوموٹو ایکشن کے تحت جو ہے یہ چلایا جا رہا تھا، اور اگر اس صورت میں اگر جو مجرم ہے اگر وہ سرکاری ادارے ہیں یا سندھی مسلم کوآپریٹو سوسائٹی ہے، کئی دنوں سے یہ جو سچویشن اور خوف و ہراس والی جو سچویشن بنی ہوئی ہے، ان تمام مکینوں کے لیے، ان تمام فلیٹس کے اونرز کے لیے جو نسلہ ٹاور میں جو ہے ان کی رہائش پچھلے 5 سال سے ہے، اور اس ساری جو خوف کی جو بنیاد ہے یا بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو نسلہ ٹاور کا کیس پچھلے کئی عرصے سے جو ہے سپریم کورٹ میں جو ہے سوموٹو ایکشن کے تحت جو ہے یہ چلایا جا رہا تھا، اور اس میں ایک کچھ ایسے ایڈورس آرڈرز آئے ہیں کہ اس کو جو ہے ڈیمولش کر دیا جائے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ڈیمولیشن از ناٹ اے سلوشن آف اینی تھنگ۔ یہاں کے لحاظ سے اگر ہم دیکھتے ہیں نسلہ ٹاور کو باقاعدہ طور پہ اگر اس کی اسکروٹنائز کیا جائے اس کے ڈاکیومنٹس کو اور اس کے اپروولز کو، تو 1950 میں یہ زمین اوریجنلی جو ہے وہ الاٹ کی گئی ممبر جیسے سندھی مسلم کوآپریٹو سوسائٹی کو، بورڈ آف ریونیو اور کے ایم سی کی طرف سے۔ اس کے بعد جو سلسلہ 1954 میں انہوں نے ممبرز لیے اور ممبر کو انیشیلی جو زمین دی گئی، اور جب اس 1957 میں جو روڈ الائنمنٹ کی گئی، شارع فیصل کی جب روڈ الائنمنٹ کی گئی، تو اس وقت جو ہے اس سے نسلہ ٹاور سے منسلک جتنی سندھی مسلم سوسائٹی اور شارع قائدین ہیں، ان تمام جو ریزیڈنٹس جو وہاں کے تھے، ان کو ایکسٹرا لینڈ جو تھی وہ دی گئی، جس کے تحت وہ الاٹمنٹ بھی جو ہے 1957 نے سندھی مسلم سوسائٹی نے اونرز کو دی۔ جہاں تک بات ہے کہ یہ اس کی بلڈر کی، تو بلڈر نے یہ زمین پرچیز کی کوئی 5ویں 6 نمبر پہ آ کے یہ انہوں نے پرچیز کی، اور 2000 جو ہے یہ 5 میں زمین انہوں نے لی، تو اس وقت جیسے یہ شارع فیصل پہ جو الائنمنٹ وغیرہ کے جو معاملات تھے وہ تو انہوں نے کوئی اس میں ان کا کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ انہوں نے باقاعدہ جو ساری فارمیلٹیز تھی، سندھ بورڈ آف ریونیو ہے یا ماسٹر پلان ہے، اس کے علاوہ کے ایم سی، اور ان ساتھ ساتھ جو ہے سندھی مسلم کوآپریٹو سوسائٹی سے بھی جو ہے باقاعدہ اس کی فارورڈنگ کرائی گئی، اور کوئی بھی ایک بلڈنگ بنتی ہے تو اس کے لیے تمام یہ فارمیلٹیز جو ہیں وہ ضروری ہوتی ہیں، اور اس کے بعد باقاعدہ طور پے نقشوں کا ایک اپروول کا پروسیجر ہے جو سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے وہ نقشے بھی اس کے پاس کیے، اور یکایک یہ بلڈنگ نہیں بنتی ہیں۔ اس کے بعد این او سی فار ایڈورٹائزمنٹ اور سیل لینے کے بعد باقاعدہ اس کی بکنگ کا آغاز کیا، اور تقریباً 3-3.5 سال میں اس بلڈنگ کو مکمل کرنے کے بعد 2015 میں جو ہے اس کے پوزیشن دیے گئے۔ پچھلے 5 سال سے یہاں پہ جو رہائشی ہیں وہ مقیم ہیں، اور یکایک ان کو یہ ایک دن آرڈر آتا ہے سپریم کورٹ کا۔ ہم جو ہے سپریم کورٹ ہماری اعلیٰ عدلیہ ہے، اور چیف جسٹس گلزار احمد صاحب اعلیٰ عدلیہ کے اعلیٰ منصب پر فائز ہیں۔ ہم ان کے ہر آرڈر کا، ہر جو ان کے ججمنٹ کا ہم احترام کرتے ہیں، لیکن اس چیز کو ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں جلد بازی کا عنصر ایک نظر آتا ہے اس آرڈر میں، کیونکہ یہاں کے رہائشیوں کے جو وکیل تھے یا جو بلڈر کے جو وکیل ہیں، ان کی اپنی ایک رائے ہے کہ ان کو اس طرح سے سنا نہیں گیا کہ جس طرح سے لیگل کاؤنسل کو ایک اپیلیٹ کورٹ میں جو ہے وہ سنا جانا چاہیے۔ اسی سلسلے میں ایک لوگوں کو ایک چیز کہ ان کو سنا جائے، اور اگر اس صورت میں اگر جو مجرم ہے اگر وہ سرکاری ادارے ہیں یا سندھی مسلم کوآپریٹو سوسائٹی ہے، تو اس کے تحت بھی اگر کوئی پینلٹی ہے، پینلائز کیا جائے اس کو۔ کوئی جو ہے اس کو اگر ہم آج کہتے ہیں کہ پچھلی ماضی میں بھی کچھ بلڈنگیں ہم نے توڑ دیں، ڈیمولش کر دیا گیا، آج ان کے تمام الاٹیز جو ہیں کوئی کسی کو کمپنسیشن نہیں ملا، اور سینکڑوں اور ہزاروں لوگ جو ہیں آج جو ہے روڈوں پہ ہیں، اور ان کے تمام جو انویسٹمنٹ ہے آج کہیں پہ اس کا کوئی مداوع نہیں ہے۔ اسی طرح سے یہاں پہ بھی جو رہائش پذیر لوگ ہیں وہ بھی مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس لوگ ہیں، جاب کرنے والے لوگ ہیں، ان کی فیملیز یہاں پہ ساری آباد ہیں۔ تو ہم سمجھتے ہیں، اور خاص طور پہ ہم ایز اے آباد ہم ان کے ساتھ اس لیے ہیں کہ یہ لوگوں کی اور کراچی شہر کا مسئلہ ہے، کراچی کے شہریوں کا ایک جو ہے یہ معاملہ ہے، تو اس میں اس کو ہم سمجھتے ہیں کہ اس آرڈر کو نظر ثانی کیا جانا چاہیے۔ جو وکلاء ہیں، جو کاؤنسلز ہیں، ان کو جو ہے ریویو پٹیشن وہ فائل کریں گے، اس پٹیشن کو بھی جو ہے ہم سمجھ ریویو کی اپلیکیشن کو وہ بھی سنا جائے تحمل کے ساتھ۔ سندھی مسلم سوسائٹی کو بھی بلایا جائے کہ اگر ماضی میں انہوں نے کوئی 1957 میں 54 میں جو انہوں نے الاٹمنٹ کیے، وہ لازمی کسی قانون کے تحت انہوں نے الاٹمنٹ کی، ان سے پوچھا جائے کون سا وہ قانون ہے، ان سے اس قانون کی ساری ڈیٹیلز لی جائے، اور اس کے تحت اس کو ساری
جو ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصلے کیے جائیں، اور فیصلے میں بھی اگر کہیں کوتاہی ہے تو وہ ریگولائزیشن کی ایک پالیسی ہے، ریگولائزیشن کے تحت یہ بلڈنگز کو جو ریگولائز ہونا چاہیے، اور آنے والے وقتوں میں ایسی لیجسلیشن ہونی چاہیے کہ آگے اس قسم کی کوئی بلڈنگز نہ بنے، یا شہر کے مضافات میں کوئی بلڈنگیں بنی ہوئی ہیں تو وہاں کے لیے بھی قانون میں سمجھتا ہوں اس کو بننا چاہیے۔ تو آج جو اس وقت جو پوری انڈسٹری جو ہے، کنسٹرکشن انڈسٹری، ہم دیکھتے ہیں فیڈرل گورنمنٹ بڑا پروموٹ کرتی ہے، ہمیں انکریج کیا جاتا ہے کہ پورے پاکستان میں جو ہائی رائز بلڈنگز بننی چاہیے، اور وہاں پہ پنجاب میں یا ہم جو ہے ایل ڈی اے میں یا سی ڈی اے میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو وہاں پہ جو اگر کوئی ارریگولیرٹی ہے تو اس کے لیے باقاعدہ ایک قانون سازی کی گئی، اور اس کے تحت ان بلڈنگز کو ریگولائزیشن کے نوٹیفیکیشن بھی دیے گئے، اور بہت منیمم جو ہے 2% کے اوپر ان کو جو ہے ریگولائز کیا گیا۔ تو کیا کراچی شہر بھی اسی پاکستان کا ہی حصہ ہے؟ اور اس میں اگر کوئی اس قسم کی کوئی ارریگولیٹیز ہیں ان کو باقاعدہ میں سمجھتا ہوں کہیں ہیں آئیڈینٹیفائی ہوں، لوگوں کو پہلے آلٹرنیٹ جو ہے ان کی رہائش وہ دینا ضروری ہے، ان کے لیے وہ آلٹرنیٹ رہائش ان کی ہونی چاہیے۔ اس کے بعد اگر جو ہے کوئی ایسی چیزیں ہیں تو آپ اس کو کریں، لوگوں کو کمپنسیٹ ملنا چاہیے۔ 40 50 سال سے آبادیوں میں لوگ آباد ہیں، آج ہم کہیں کہ ان کو بے گھر کر دیا جائے، میں سمجھتا ہوں اس کراچی شہر اور کراچی کے شہریوں کے ساتھ یہ ایک بہت بڑی ناانصافی ہوگی۔ آنے والے وقت میں ہماری آنے والی نسلیں ہیں وہ بھی ہمیں اس چیز کے لیے جو ہے کبھی میں سمجھتا ہوں ہم سے یہ پوچھیں گی کہ یہ کیوں زیادتی والے معاملات کراچی میں ہو رہے ہیں۔ تو ہماری درخواست ہے چیف جسٹس سپریم کورٹ کہ برائے مہربانی وہ ان معاملات کو دیکھیں، تحمل کے ساتھ سنیں، اور اس کے بعد یہ جو ہے لوگوں کی جو ہے ان کی مسائل کو دیکھتے ہوئے جو ہے یہ فیصلے کریں، تاکہ لوگوں کو ریلیف ملے، اور ان میں سے یہ جو خوف پھیلا ہوا ہے، اس خوف کی جو فضا اس وقت قائم ہوئی ہوئی ہے، یہ چیزیں جو ہیں وہ نہ پیدا ہوں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اس سارے معاملات میں یہ صرف ایک بلڈنگ کا معاملہ نہیں ہے، اس پورے کراچی شہر کا معاملہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آباد کے ساتھ ساتھ تمام جو بزنس کمیونٹی ہے وہ آج یہاں پہ آ کے بیٹھی ہے، وہ اس چیز پہ بات کر رہے ہیں کہ یہ کراچی شہر کے ساتھ اتنا بڑا ظلم نہیں ہونا چاہیے۔ تو اگین ہم جو ہے گورنمنٹ آف سندھ سے بھی یہ کہیں گے کہ اس سلسلے میں جو ہے لیجسلیشن کی جائے، بلڈنگز اگر ہیں ان کو ریگولرائز کیا جائے، تاکہ بلڈنگیں جو ہیں ٹوٹنی نہیں چاہیے اس طرح سے، تاکہ ٹوٹنی نہیں چاہیے، تاکہ کوئی خوف و ہراس نہ پھیلے لوگوں کے درمیان۔ بہت شکریہ۔ تھینک یو، ایکسیلنٹ، پراؤڈ ٹو بی میمن